अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। बागे बहिश्त में लिखा है ये फूल फूल पर, बागे बहिश्त में लिखा है ये फूल फूल पर, जन्नत गवा न देना एक अदना सी भूल पर। बागे बहिश्त में लिखा है ये फूल फूल पर, जन्नत गवा न देना एक अदना सी भूल पर। अरे मोमिन तो क्या वो इंसान तक नहीं पढ़ता नहीं दरूद जो आले रसूल पर। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या खातमन नबीयीन व अला आलिका व अस्हाबिका या जद्दल हसन वल हुसैन। तमाम तर हमद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए जो हर हमद के लायक है। सारी कायनात जिसकी तारीफ़ तौसीफ़ और हमद व सना में मसरूफ़ अमल है। बाद अज़ हमद बेशुमार दरूद और सलाम वजह तख़लीक़ कायनात बाइसे तकमील शर्क़-ए-हात मकसद मकसूद कुल आलम वजह तख़लीक़ आदम ख़ातमुन नबीयीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि व अस्हाबिहि व अज़वाजिहि व बनातिहि व बारिक वसल्लम की उस अज़ीम और आला हस्ती को लाखों और करोड़ों सलाम कि जिनकी ज़ात पे खुद रब्बे कायनात भी दरूद व सलाम के तोहफे भेजता नजर आता है। के बाद दिली दुआ है खल्लाक़े कायनात आज की ये खूबसूरत बज़्म जो कि बाउन्वान जश्न ईद मिलादुन नबी, जिसका इहतिमाम इंतज़ाम इज़्ज़त माब मोहतरमुल मकाम भाई मोहम्मद कासिम साहिब अहले खाना ने मिलके खालिस्तान उस नबी रहमत के ज़िक्र की महफिल सजाई है जिस नबी की खातिर अल्लाह ने सारी कायनात बनाई है। दिली दुआ है अल्लाह पाक इनकी कोशिश काविश कबूल व मंजूर फरमाए। मुझ गुनाहगार समेत सरकार के जितने नौकर दूरो नज़दीक से बज़्म खैर का हिस्सा बने हैं, करीम अल्लाह सबकी हाज़री को हुजूरी की मंजिल तक पहुँचा के शर्फ़ कबूलियत अता फरमाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का बेपाया शुक्र कि ज़िंदगी की एक तारीख और काली रात ज़िक्र नबी से रोशन करने की मालिक ने सआदत और तौफीक अता फरमाई। बरसरे मिंबर मुल्क पाकिस्तान का अजीम नाम बचपन से लड़कपन, लड़कपन से जवानी और जवानी से ढलती उम्र, दिन होता है रात होती है, लब पे आका की नात होती है। जनाब मोहतरम कारी मोहम्मद अकरम मेरवी साहिब आप जलवागर हैं, उनके साथ ही मुझसे कबल मेरे मसलक के अजीम आलिम दीन मेरी जमात का फ़ख्र हज़रत किबला अल्लामा कारी मोहम्मद बशीर साहब यकीनन हक सोज और इंतहाई नूरानी और वैदानी खिताब से हमारे क़ुलूब व अज़हान को मुनव्वर फरमा रहे थे। इलाके भर की मारूफ सियासी और समाजी शख्सियात बतौर ख़ास जनाब राना मोहम्मद खिज़र नून साहब बतौर ख़ास महफिल पाक का हुस्न हैं और उनके साथ ही आली मर्तबा जनाब डॉक्टर मोहम्मद जाहिद साहब आप भी महफिल पाक का हुस्न हैं। जो अहबाब तशरीफ़ लेके आए हो सारे सिरदा ताज हो, क्योंकि तुसा आम नहीं महबूब की महफिल को महबूब सजाते हैं, आते हैं वही जिनको सरकार बुलाते हैं। मैं आप सब अहबाब की मोहब्बतों का बेहद शुक्रगुजार हूँ। अपने ऐवान बजुर्गों के कदम चुम के अपने नौजवान भाइयों के दामन का सहारा लैके अपनी नौकरी का आगाज आला हजरत अजीमुल बरकत मुजद्दिद दीनो मिल्लत आशिकों के इमाम 14वीं सदी के इमाम यानी के इमाम अहमद रजा खान नव्वरल्लाहु मरकदहू आपके कलाम लाजवाब से अपनी नौकरी का और हाजिरी का आगाज करता हूँ। आली मर्तबत भाई मलिक मोहम्मद फयाज अरिया साहब बतौर ख़ास आप भी महफिल पाक का हुस्न है और आपके इस वसेब की मरकजी महफिल पाक के मेज़बान भाई मोहम्मद सजाद मुफ्ती साहब आप भी महफिल पाक का हुस्न है। सब अहबाब की तवज्जो चाहते हुए एक नया कलाम तो पुराना है, अंदाज नए में पेश करने चला हूँ।
میرے احباب جو محفل پاک میں برسر منبر تشریف رکھتے ہیں، ان کے قدم چومتا ہوا اعلیٰ حضرت کا یہ کلام آپ احباب تک پہنچانے کی کوشش کرتا ہوں۔ اللہ دی رحمت نال اس کلام تو بعد انج لگنا ہے جی میں محفل فرش تے سجیے حاضری عرش تے لگیے۔ توجہ کرنی ہے بس۔ اعلیٰ حضرت عظیم البرکت اشاہ امام محمد رضا خان آپ قلم اٹھاتے ہیں اور قلم وجد میں آتا ہے، آپ کہتے ہیں واہ کیا جود و کرم ہے شہ بطحا تیرا، واہ کیا جود و کرم ہے شہ بطحا تیرا۔ جو بندے اچھا شعر کہنے کا اور سننے کا فن رکھتے ہیں، تھوڑی دیر کے لیے آنکھوں میں آنکھیں ملاؤ، عام کسے کہانیوں سے جدا گفتگو، دل والوں سے دل لگی کی گفتگو۔ امام کا کلام کلاموں کا امام ہوا کرتا ہے۔ آئیے ذرا سنیے، شعر سنیے اور پھر میری محنت دیکھیے۔ کہہ رہا ہوں میرے امام کہتے ہیں واہ کیا جود و کرم ہے شہ بطحا تیرا، واہ کیا جود و کرم ہے شہ بطحا تیرا، نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا، نہیں سنتا ہی نہیں۔ رفتہ رفتہ دھیرے دھیرے مہمان بن کے نہیں میرا اپنا گھر رہے۔ شعر سنو جڑی تشریح پیش کرنی ہے، اللہ دی رحمت تے یقین ہے، اس تو بعد انج لگنا ہے جے میں محفل عرش فرش تے سجیے حاضری عرش تے لگ رہی ہے۔ بھائی غلام عباس صاحب توجہ فرمائیے گا، اس کلام کا پہلا شعر پیش کرنا ہے۔ میں نے کہا واہ کیا جود و کرم ہے شہ بطحا تیرا، نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا۔ امام فرماتے ہیں میں تو مالک ہی کہوں گا کہ ہو مالک کے حبیب، میں تو مالک ہی کہوں گا کہ ہو مالک کے حبیب۔ موزاریا کے رہنے والوں، کبھی آپ نے دیکھا محب اور محبوب میں، طالب اور مطلوب میں، عاشق اور معشوق میں قبلہ قاری بشیر صاحب میرے تیرے والی بات، نفاق تفریق والی بات نہیں ہوتی نا، تو پھر آئیے بات کو کھولتا ہوں۔ کلمہ توحید اور رسالت اسلام کی بنیاد، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ کلمہ ایک ہے، حصے دو ہیں، پہلا حصہ لا الہ الا اللہ، حصہ توحید محمد الرسول اللہ، حصہ رسالت، حصہ توحید کے حرف 12، حصہ رسالت کے حرف 12، حصہ توحید میں ذات اللہ، حصہ رسالت میں ذات محمد۔ کلمہ ایک ہے، حصے دو ہیں، پہلا حصہ توحید، دوسرا حصہ رسالت، حصہ توحید میں ذات اللہ، حصہ رسالت میں ذات محمد۔ اللہ کے حرف 4، محمد کے حرف 4، اللہ پر تشدید، محمد پر تشدید، اللہ پر نقطہ نہیں، محمد پر نقطہ نہیں۔ سر جاؤ، اللہ پر نقطہ نہیں، محمد پر نقطہ نہیں۔ جب ایک محب اپنے محبوب کے نام پر نقطہ گوارا نہیں کرتا، وہ محب اپنے محبوب پر نقطہ چینی کیسے گوارا کرتا؟ کرم ہے۔ ہاں ہاں پھر مجھے کہنا پڑے گا وہ اللہ ہے، یہ رسول اللہ ہے، وہ اللہ ہے، یہ نبی اللہ ہے، وہ اللہ ہے، یہ حبیب اللہ ہے، وہ خالق ہے، یہ مالک ہے، وہ رازق ہے، یہ قاسم ہے، وہ دینے والا، یہ لینے والا۔ ہاں ہاں وہ دیتا ہے، یہ تقسیم کرتا ہے، وہ دینے والا، یہ لینے والا، وہ رازق ہے، یہ قاسم ہے۔ پھر مجھے کہنا پڑے گا وہ جہنم کی آگ پھڑکانے والا، یہ جہنم کے شعلے بجھانے والا، وہ پکڑنے والا، یہ چھڑانے والا۔ واہ کیا جود و کرم ہے، واہ کیا جود و کرم ہے۔ بس گرا لا کے گل مقامہ فلا خوبصورت سجایا نہ ہوندا، کسے شاید ابھی ایتھے سایا نہ ہوندا، نہ اے عرش کرسی نہ اے چند تارے، شب و روز دے نہ اے ہوندے نظارے، نہ جنوں بشر دے نہ کوئی پرندہ، حیاتی مماتی نہ مویا نہ زندہ، نہ تختاں تے تاجاں تے سلطان ہوندے، نہ محلاں تے والی نہ دربان ہوندے، اکرم بھائی نہ ملدی کسے نو اصل زندگانی، ہوائے نہ ہوندی نہ ہوندا اے پانی عرشی، نہ فرشی نہ خاکی نہ نوری، زمانے تے ہوندا نہ کچھ بھی ظہوری، کسے چیز دا ایتھے سایہ نہ ہوندا جے رب نے محمد بنایا۔ کسے شاید ابھی ایتھے سایہ نہ ہوندا، میں تو مالک ہی کہوں گا کہ ہو مالک کے حبیب، یعنی محبوب اور محب میں نہیں میرا تیرا۔ التماس گزار عزت امام محترم المقام قاری القرآ زینت القرآ جلے قرآن پڑھ سے انشاءاللہ دلان چوئی سبحان اللہ نکل سی۔ جناب محترم قاری محمد قاسم صاحب آپ تشریف لے کے آمین سونے قرآن دی
سونی تلاوت نال محفل پاک دی روحانیت وچ مزید اضافہ کریں. جڑے دوست کھڑے ہوئے انتظامیہ تو علاوہ انہوں نے خدمت وچ گزارش ہے. بڑا وسیع انتظام اور بڑا سونا انتظام بھائی قاسم صاحب نے کیتا ہے. اور اتنا حسین پنڈال اگر تساں تشریف رکھو محفل دے حسن ذرا اضافہ ہو جائے گا. تساں محبت والا ایک نعرہ بلند کرو، نعرہ تکبیر. جناب محترم الحاج آپ دی خدمت گزارش ہے کہ آپ سٹیج تے تشریف لے کے آمین. باقی جتنے بھی مہمانان موسم تشریف لے کے آئیں وہی سے ویلکم ٹو یو ود اوپن ہینڈز، اہلن و سہلن مرحبا. محبت والا ایک نعرہ بلند کرو. جنہوں واقعی سرکار دی آمد دی خوشی ہے ذرا سجا ہاتھ چاہ کے بولو نعرہ تکبیر. اللہ پہ فرماندہ ہے میں دکھی دلانو طبیب دیتا ہے، بے نصیبیانو نصیب دیتا ہے، باپ زندگی دا ترتیب دیتا ہے. اتھے کہنو کوئی شے نہیں دیندہ، میں تو آنو اپنا حبیب دیتا ہے. تو سی جشن ہی نہیں منا رہے. ہاتھ اٹھا کے نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق. ہاتھ اٹھا کے مرشد علی دا نعرہ، نعرہ حیدری، حیدری. تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت، جشن عید میلاد النبی.